अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, तिलिस्मात चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में आज फिर हाजिर हूँ 2 दिन की गैर हाजिरी के बाद। लेकिन आज इंशाल्लाह आपके लिए ऐसा तिलिस्म लेकर आया हूँ कि आप मेरी इस 2 दिन की गैर हाजिरी को भूल जाएंगे। दोस्तों, ये मोहब्बत का सिफली तिलिस्म है और ये मेरी तरफ से आपके लिए ईद का तोहफा है। अब ये रमज़ान शरीफ की मेरी इस चैनल पर आखिरी वीडियो होगी। अब इंशाल्लाह आपसे मुलाकात ईद के बाद होगी और मेरी तरफ से आप सबको एडवांस में दिली ईद मुबारक कबूल हो। दोस्तों, ये इंतहाई आसान नक्श है, लेकिन इसकी एक छोटी सी शर्त है कि इसको आपने अपने खून से लिखना है और इसका किसी स्याही से, किसी रोशनाई से, किसी ज़ाफ़रान से इसको आपने नहीं लिखना। इसको आपने अपने खून से लिखना है। हर जायज़ और नाजायज़ मकसद अगर आपका जो भी है उसके लिए ये बहुत आज़मूदा नक्श है। ये मैंने बड़ी मुश्किल से ख़ुद को आमादा किया है इस बात पर कि ये नक्श आपकी खिदमत में पेश कर दिया जाए और इंतहाई आसान नक्श है। और इस नक्श का एक और भी फ़ायदा है, जो शख्स ये चाहता है कि वो जिन्नात और परियों को और जो मख्फी मखलूक़ात है उसको अपनी आँखों से देखे, तो उसके लिए भी ये नक्श कारआमद है। उसका तरीका भी मैं आगे चलकर बताऊंगा कि आपने अगर इन चीज़ों को देखना चाहते हैं तो इस नक्श के ज़रिए कैसे देख सकते हैं। तो दोस्तों, चलते हैं अपने अमल की जानिब, अपने नक्श की जानिब। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें और वीडियो को यूट्यूब पर ही मुकम्मल देखें। इसकी इजाज़त भी इसी तरह से आपको मिलेगी अगर आप वीडियो को यूट्यूब पर देखेंगे। तो अब मैं आपके सामने वो मामूली सा नक्श जो है आसान सा वो बनाता हूँ और आज कोई पैमाना इस्तेमाल नहीं करूँगा, सीधा सीधा ये नक्श है। ये देखें, एक लकीर आप ऐसे लगाएंगे और दूसरी लकीर आप ऐसे लगाएंगे। ये देख लें, आपके सामने ही बनेगा, फिर मैं आपको दिखा भी देता हूँ। फिर आप इसको ऐसे बंद करेंगे और इसको ऐसे बंद करेंगे। ये इस तरह से हो जाएगा। फिर आपने क्रॉस लगाना है, इस तरीके से आप क्रॉस लगा देंगे कॉर्नर से कॉर्नर तक दोनों तरफ। ये मेन ग्राफ है इसका जो आपको चाहिए। उसके बाद आपने इस नक्श को लिखना है। उसकी कोई चाल नहीं है, सिर्फ 4 खाने का नक्श है, बिल्कुल आसान सा। अब शुरू में इस खाने से शुरू करते हैं। ऐसे करके आपने इस तरह की अलामत इसमें बना देनी है। ये देखें, ये छोटी सी एक अलामत है, इस तरह से आपने बनानी है। और दूसरे में, इसके सामने वाले में इस तरह से बनेगा, ये देखें। और उसके बाद ऐसे ये अलामत आपने बना देनी है। आपने परेशान नहीं होना, ये जिस तरह से बना हुआ है इसी तरह से आपने बना लेना है और लंबा चौड़ा काम आपने इसमें और कोई नहीं करना। अपनी तरफ से आपने ना कुछ चीज़ कम करनी है, ना कोई चीज़ आपने बढ़ानी है। जैसे जैसे मैं बना के आपके सामने पेश कर रहा हूँ ऐसे ही आपने इसको बना लेना है। ये बिल्कुल आसान सा नक्शा है। इसमें भी कोशिश आपने ये करनी है कि ये जो आप हमारा बॉक्स है, जो बॉक्स हमने बनाया है उसके साथ ये चीज़ें टच ना करें। इसी तरह से आपने इसको बना लेना है। ये बस इतना सा काम है, बिल्कुल ये नक्शा आपका तैयार हो गया। इसी तरह से आपने इसको बना लेना है। अब इसको बनाने के बाद आपने क्या करना है, ये देखें, 2 जो प्यार करने वाले हैं उनको मिलाने के लिए ये नक्श है। ये बहुत ही कीमती नक्श है। कोई रुकावट अगर 2 प्यार करने वालों के दरमियान मौजूद है, कोई भी रुकावट, वो वालिदैन की सूरत में हो, रिश्तेदारों की सूरत में हो, या बहन भाइयों की सूरत में हो, या कोई भी दूसरा बंदा जो बाहर से रुकावट पैदा करने की कोशिश कर रहा है, ये उसको दूर करने के लिए ये नक्श है। ये बहुत ज़बरदस्त है। अब आपने नाम लिखने हैं इसमें, नीचे आपने सिर्फ नाम लिखने हैं, लेकिन नाम भी खून से ही लिखे जाएंगे। नक्श भी खून से ही लिखा जाएगा और नाम भी खून से लिखे जाएंगे। अब सबसे पहले तालिब अपना नाम लिखेगा। नाम तालिब, माँ वालदा, जैसे आमतौर पे लिखे जाते हैं। नाम मतलूब, माँ वालदा।
یہ اس طریقے سے آپ نے نام لکھنا ہے. اب جو بندہ تعویذ یہ نقش بنا رہا ہے وہ طالب ہے، اور جس کے لیے بنایا جا رہا ہے وہ مطلوب ہے. نام طالب، یہاں طالب اپنا نام لکھے گا، پھر اگر وہ مرد ہے تو بن لکھنے کے بعد اپنی والدہ کا نام لکھے گا، اور اس کے بعد جب نام مطلوب کا لکھا جائے گا تو مطلوب اگر خاتون ہے تو اس کا نام لکھنے کے بعد پھر اس بنت لکھا جائے گا، پھر اس کی والدہ کا نام لکھا جائے گا. اگر کوئی خاتون یہ عمل کر رہی ہے تو وہ پہلے اپنا نام لکھے گی، پھر بنت لکھنے کے بعد اپنی والدہ کا نام، پھر آگے مطلوب کا نام، مطلوب مرد ہے تو اس کا نام لکھنے کے بعد بن لکھے گی، بن کے بعد پھر والدہ کا نام لکھے گی. یہ سارا کا سارا نقش جو ہے یہ مکمل یہ خون سے لکھا جائے گا. طالب اپنے خون سے لکھے گا، جو عورت بنا رہی ہے تو وہ اپنے خون سے لکھے گی، اگر کوئی مرد اس عمل کو کر رہا ہے تو وہ اپنے خون سے لکھے گا. اب خون حاصل کرنے کے ذریعہ آپ کو پتہ 2-3 قطرے اس میں لگیں گے سارے. اگر آپ اپنی انگلی میں پن لگا کر دونوں سے خون نکال لیں گے تو اس سے یہ لکھا جائے گا. زیادہ خون تو آپ کو نہیں چاہیے، اس خون سے آپ نے لکھنا ہے. پھر آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس نقش کو دھو لینا ہے پانی سے. دھو کے پانی اس کا کسی گلاس میں، کسی جگہ، کسی بوتل میں آپ نے محفوظ کرنا ہے، اور پھر آپ نے اس پانی کو اپنے مطلوب کو پلانا ہے. یہ آپ کا کام ہے. ایک ہی دفعہ آپ نقش بنائیں گے، ایک ہی دن نقش بنائیں گے. کوئی اس کا ٹائم مخصوص نہیں ہے، کوئی اس کا دن مخصوص نہیں ہے. جس وقت آپ کا دل چاہے اس وقت بنا لیں. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو بنا کر اپنے پاس محفوظ کر لیں، پھر جب آپ کی ملاقات آپ کے مطلوب، آپ کے محبوب کے ساتھ ہو، آپ اس کو دھو کر اسے پلا دیں. ایسا بھی ہو سکتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے اسی وقت لکھنا ہے جب مطلوب آپ کے سامنے آئے گا. آپ اس کو بنا کے اپنے پاس محفوظ کر لیں. جب آپ کو موقع ملے، جب مطلوب کا سامنا ہو، تب اسے دھو کر یہ پلا دیں. اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ کرنا، ایسا کرنا ناممکن ہے، جس کو پلایا نہیں جا سکتا، تو پھر وہی جو پانی ہے اس پانی کو آپ اپنے پاس رکھیں گے. اور جو لوگ آپ کی شادی میں، آپ کی محبت میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، اگر ان کو پلا سکتے ہیں تو بہت بہتر ہے. اگر ان کو بھی نہیں پلا سکتے تو جس جگہ پہ وہ لوگ بیٹھتے ہیں اکٹھے ہو کر، جیسے مثال کے طور پر گھر میں کوئی ڈرائنگ روم ہوتا ہے یا بیٹھک ٹائپ کی جگہ ہوتی ہے جہاں آپ لوگ بیٹھتے ہیں، گھر کے افراد جہاں بیٹھتے ہیں، وہ افراد بھی وہاں بیٹھتے ہوں جو کہ آپ کی شادی میں رکاوٹ ہے، اس جگہ پہ آپ نے اس پانی کو ہلکا ہلکا چھڑکاؤ کر دینا ہے. وہ صوفے وہاں پڑے ہوئے ہیں یا کرسیاں پڑی ہوئی ہیں جہاں لوگ بیٹھتے ہیں، ان کرسیوں پر، ان صوفوں پر 2-2 4-4 قطرے گراتے جائیں. اس طریقے سے آپ کریں، انشاءاللہ وہ رکاوٹ دور ہو جائے گی. اور جو آپ کی شادی کے اندر رکاوٹیں ڈال رہے ہیں ان کی زبان بھی بند ہو جائے گی اور اپنے اس عمل سے وہ باز آ جائیں گے. اب رہا اس نقش کا دوسرا استعمال، یعنی جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جنات اور پریوں کو دیکھنے کے جو لوگ شوقین ہیں ان کے لیے، تو اس کا بھی طریقہ سیم اس کے نقش کو بنانے کا یہی رہے گا. نقش آپ اپنے خون سے ہی بنائیں گے، لیکن اس نقش میں پھر آپ کو خون تھوڑا زیادہ چاہیے. کہ نقش آپ نے بنا لیا، اس کے بعد آپ اس نقش کے اوپر اپنا وہ خون ڈالیں گے. اس کے بعد روئی کے ساتھ اچھی طرح سے اس خون کو صاف کر لیں گے، اور وہی جو روئی آپ کے پاس ہوگی جس سے آپ نے اس خون کو صاف کیا ہے، وہ خون اس کے اوپر لگا ہوا ہوگا. خون جب آپ نے اس کو بنایا ہے تو خون جب سوکھ جائے پھر آپ کو اور خون چاہیے، وہ اس کے اوپر ڈال دیں، اور اتنا ڈالیں کہ یہ نقش چھپ جائے. اس کو انگلی سے ایسے پھیلا دیں تاکہ یہ نقش نظر نہ آئے. نقش بھی خون سے لکھا ہوا ہوگا، اوپر آپ مزید خون ڈالیں گے. پھر جب یہ چھپ جائے تو پھر آپ روئی سے اس خون کو اچھی طرح سے صاف کر لیں. چاہے نقش بھی صاف ہو جائے اور چاہے نقش صاف نہ ہو، لیکن یہ اس خون کو اچھی طرح سے روئی میں پوچھ لیں. اب وہ روئی آپ کے پاس ہوگی، اس روئی کو آپ نے جلانا ہے اور اس کی راکھ کو محفوظ کرنا ہے. وہ راکھ جو ہے اس کو اچھی طرح مسل کے جب آپ اپنی آنکھوں میں لگائیں گے سرمے کی جگہ، تو پھر آپ کو جنات بھی نظر آئیں گے، مورتیاں بھی نظر آئیں گی، پریاں بھی نظر آئیں گی، اور مخفی روحانی مخلوق جتنی بھی ہے سب آپ کو نظر آئے گی. ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا کہ آپ یہ سمجھیں کہ شاید آپ کو خواب میں نظر آئیں گی. نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یہ سب چیزیں آپ کو اپنے سامنے جیتے جاگتے، سوتے ہوئے نہیں بلکہ جاگتے ہوئے آپ کی آنکھوں کے سامنے نظر آئیں گی. آپ تجربہ کر لیں، دیکھ لیں، میں نے ہر چیز آپ کو کھول کر بتا دی ہے. تو دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا عمل جو آپ کے سامنے پیش کر دیا گیا.
یہ نقش میں ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے کر دیتا ہوں. اس کو یہاں سے پرنٹ آؤٹ لے لیں آپ، اور اسی طریقے سے آپ نے اس کو بنانا ہے. اور اس کا پرنٹ آؤٹ لے کے آپ استعمال نہیں کر سکتے کیونکہ اس کو آپ نے خون سے لکھنا ہے. پرنٹ آؤٹ لے کے آپ نے ایسے ہی بنا لینا ہے جیسے یہ بنا ہو. اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں انشاءاللہ عید کے بعد. تب تک کے لیے اللہ حافظ.